बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिस्ट्री टूर विद बुशरा के डाइजेस्ट कॉर्नर में वेलकम करते हैं। हम आपको सुनाने जा रहे हैं आसिया रज़ाकी का खूबसूरत नॉवल इस दश्त में एक ख्वाब। इसमें एक नौजवान की कहानी है जो गांव से शहर आता है अपनी माँ के ख्वाब पूरे करने के लिए। वहाँ पे उसकी मुलाकात एक अमीरजादी से होती है और फिर वो अमीरजादी उससे शादी करना चाहती है, लेकिन वो अपनी जान छुड़ा के कुछ दिन अपने दोस्त के घर रहता है, फिर वापस अपने घर आता है अपने अपार्टमेंट में, और वहाँ से फिर कुछ दिन के लिए अपनी माँ के घर यानी गांव में चला जाता है। तो कहानी आगे बढ़ती है और हम आपको इसकी तीसरी एपिसोड सुना रहे हैं। अम्मा चुप हो गई। मेरा जवाब इन्हें पसंद नहीं आया, मगर कुछ कहा नहीं। तीसरे दिन मैंने अम्मा से अगले महीने आने का वादा करके साथ ही इनसे ये भी वादा लिया कि मुझे अच्छा घर मिला मैं आपको अपने साथ ले जाऊंगा या बुला लूंगा। अम्मा ने एतराज़ तो नहीं किया, मगर इन्हें गाय मुर्गी बकरियों की फिक्र लग गई। आमिर की अचानक मंगनी तय हो गई, बल्कि अगले महीने शादी हो रही थी। आमिर खुश न था, इसे अपनी शादी की जल्दी न थी, अलबत्ता असरा के लिए फिक्रमंद था। दुल्हन इसके मामू की बेटी थी। मामू को लंदन में जॉब मिल गई। वो जवान बेटी को शादी करके अपना बोझ हल्का करके जाना चाहते थे। आमिर की अम्मी को लड़की पसंद थी। भाई का बोझ हल्का करके ममनून करने का मौका मिला। जो कि इनकी सबसे बड़ी बेटी थी, इसलिए सब अरमान पूरे करने थे। गो कि आमिर की ख्वाहिश थी कि सादगी से शादी हो, और उन्होंने हतल मकान सादगी बरकरार रखी। मगर बाकी लोगों में जोश व खरोश की फरावानी थी, इसलिए खासा धूम धड़का रहा। जो कि ख़ानदान की शादी थी तो कुछ लोग इधर से कुछ लोग उधर से शरीक थे। दोस्तों में तो लिए ले देखे एक मैं ही था, और मैं ही इस शादी का करता धरता भी था कि आमिर तो खुद दूल्हा न जाने किन किन कामों में घिरा हुआ था। रह गया मैं तो इसकी अम्मी जी का दूसरा बेटा बन के आगे आगे था। गाड़ियों में बिठाने तक का इंतज़ाम मेरा था। मेहंदी का फंक्शन मुझे हमेशा वाहियात लगता, फजूल इसराफ और अक्सर तो बदमज़गी पे ख़त्म होता, लेकिन शोर शराबा जोश व खरोश दिखावा सब कुछ मेहंदी के नाम। सच तो ये है कि मुख्तलिफ नोक काम कर कर के मैं थक चुका था, बेजार हो गया था। मुझे अपने लिबास तक का होश न था। बारात वाले दिन असरा किसी काम से बाहर आई। इसने कदरे हैरत से मुझे देखा। शायद मेरे वजूद की थकन और बेजारी चेहरे पे नुमाया थी। इसने कदरे शर्मसारी से कहा, राहील भाई आप नहा लें, तैयार हो जाएं। दूल्हा तो तैयार हो चुके हैं, बारात की रवानगी का वक्त भी हो चुका है। हाँ, मैं घुटनों पे हाथ रख के खड़ा हो गया। अच्छा याद दिलाया, मैं नहा लूँ, अभी घर से आता हूँ। वह घबराई, मगर आपका घर तो खासी दूर है, देर हो जाएगी, यही नहा लें। मेरे कपड़े बस अभी गया अभी आया। बारात को यूं ही तो नहीं रवाना होगी मुझे लिए बगैर, कोई मजाक है। वही हुआ। मैं घर जाके खूब नहाया, थक उतारी, तैयार हो के 1 घंटे में आमिर के यहाँ पहुंचा तो हनूस वही हालात, शोरों को अलबत्ता बढ़ चुका था। बाहर बरसूख हसरात, सियासत पर लंबी बहस में गिरफ्तार। आमिर लपकता हुआ आया। यार कहाँ गायब था? मामू के 2 फोन आ चुके हैं कि तुम्हें नहीं आना तो बता दो, हम किसी और से रूही का निकाह कर दें। दरअसल वक्त के बहुत ज़्यादा पाबंद हैं। ख़वातीन अब बाहर आने पे तैयार न थीं। बरसूख हजरात बहस अधूरी छोड़ने के हक में न थे। मेरे इस ऐलान पे कि 10 मिनट के अंदर अंदर अगर सब ना आए तो बारात इन्हें छोड़ के रवाना हो जाएगी। औरतें तो 5 मिनट में ही आ गई। बरसूखों को पकड़ धक्का के मैंने जुदा किया और गाड़ियों में बिठाया। बारात 1.5 घंटे लेट मामू के घर पहुंची। आओ भगत हुई, नकाह हुआ, फिर रस्मों के लिए आमिर अंदर चला गया। ये खासतन इनकी ख़ानदानी रस्में थी। मैं बाहर बैठा रहा। आमिर के मामू की कोठी काफ़ी बड़ी थी, बड़ी खूब हरा भरा लान। जहाँ कुर्सियाँ थीं वहाँ मिक्स गैदरिंग थी, जो कि सब खानदान वाले थे। अंदर गालबन मूवी बन रही थी। मैं थका हुआ नींद का मारा जी चाहता था कहीं भी लेट के नींद पूरी कर लूँ। घास पर ही सही, मगर जिम्मेदारियों का बोझ था। मैं पोर्च के सामने खड़ा था। लोग आ जा रहे थे, सब आमिर के अपने थे। वो सब मेहमानों की तरह शादी में शरीक हुए थे। किसी ने आमिर की जिम्मेदारियों में कोई हिस्सा ना लिया। सब अलग थलग से अजीब दुनिया है और अजीब लोग। देखते ही देखते माशरती खतोखात बदल गए। कोई किसी का पुरसाने हाल न था। सब अपने में मगन गुम, दूसरों से तावन करते, हाल पूछते, डरते हैं कि कोई काम ना करना पड़ जाए। खुद खर्च से बढ़ रही थी, मोहब्बतें घट रही थी। आमिर इसलिए असरा के लिए फिक्रमंद था। हालांकि ख़ानदान में कितने ही नौजवान असरा के जोड़ के थे, मगर सब कुछ बेहतर से बेहतर की जुस्तजू। आमिर बेचारे की पोजीशन इतनी अरफान आला ना थी कि लोग असरा को अपनाते। हालांकि वो खुद शक्ल, ज़हीन और संजीदा सी
मगर इनके म्यार की तो ना थी। फिर इसकी मंगनियाँ टूटने की नहुसत भी साथ थी। आमिर पर इसकी माँ की जिम्मेदारी थी, बहन की भी, फिर इसकी शादी की फिक्र, अखराजात का सिलसिला। मेरी पोजीशन इस लिहाज से बेहतर थी कि मुझ पे कोई जिम्मेदारी ना थी। सारी जिम्मेदारी तो अम्मा पे थी, जो ख़ानदान के मामलात और लेन देन का हिसाब करती थी। मैं हर फिक्र से बरी था। अम्मा ने मुझे बड़ी मेहनत मशक्क़त से पाला था, दूध बेचकर, मुर्गियों के अंडे, बकरियां फ़रोख्त करके, और ये कोई काम आसान नहीं था। गाय बकरियों के चारे, मुर्गियों के दाने, फिर दवा, इलाज। अम्मा हर वक्त इन्हीं कामों में मसरूफ़ रहती। इन्हें जितनी मेरी सेहत की फ़िक्र थी, इतनी ही गाय, बकरी, मुर्गियों की। इन्हीं के तवस्सुत से घर चल रहा था, और मेरी तालीम भी। मुझे एहसास था मेरी माँ ने मेरे लिए खुद को एहसार के समंदर में डबो दिया है। खुद रूखी सूखी खाकर मुझे बेहतर से बेहतर खिलाया। कभी फाके की नौबत आ जाती, मगर मेरी तालीम के लिए जमा कोई रकम को हाथ ना लगाती। इन्होंने कभी किसी से कर्ज ना लिया, किसी को अपनी तकलीफ़ या ज़रूरत ना बताई। कर्ज तो इनकी लुग़त में था ही नहीं। वो कहती थी, कर्ज इंसान की इज़्ज़त नफ्स का दुश्मन है, ये सर झुका देता है। अपनी ज़रूरियात महदूद रखो, दिल को काबू में करना इबादत है। मेरी अम्मा ने गाँव की सादा ज़िंदगी में सादगी की इंतहा कर दी थी। हम महीनों गोश्त की शक्ल नहीं देखते थे, और हम वही दूध, अंडे और देसी घी जो अम्मा दूध से बनाती थीं, घर में क्यारियाँ थीं। इनमें मौसम की हर सब्ज़ी होती। कभी तो सब्ज़ी इतनी होती कि दुकान पे रखवा देती, इससे भी रकम मिल जाती। दीवारों के साथ आम, जामुन, अमरूद, कीनों के दरख्त थे। इन दरख्तों की जड़ें खोल कर इन्हें हवा लगवाती। अब खाद का ज़माना है, अब कीड़ों से बचाव के लिए स्प्रे करना है, कब पानी देना है, कब नहीं। हर समा की मसरूफियात लामहदूद थीं, और इनकी तमाम मसरूफियात का मंबा मेरी ज़िंदगी थी। इधर शहर वालों की शान शौकत के मुजाहरे देखकर मुझे अम्मा की जद्दोजहद से भरी ज़िंदगी याद आ रही थी। सादगी, सब्र, कनात, मेहनत, मशक्क़त, कैसी सख्त ज़िंदगी गुजारी मेरी माँ ने। एक आला मकसद के तहत अपनी जान को जान नहीं समझा मेरी खातिर। मेरे वालिद से किए वादे के सबब मेरे रोशन मुस्तकबिल के लिए दिन को दिन ना समझा, रात को रात ना समझा, बस काम काम और सिर्फ काम। जब मैंने मैट्रिक अच्छे नंबरों से पास किया, सब ने अम्मा से कहा, इससे किसी हुनर के ढेरे पे लगा, कोई डिप्लोमा लेके पैसे कमाए। मुझसे भी कहा जाता, पढ़ाई ख़त्म कर, अब माँ की खिदमत कर, बहुत मेहनत कर चुकी तेरी माँ, अब इसे आराम दे। मगर वो अम्मा डट गई कि इसके बाप की तमन्ना पूरी करनी है। मेरी भी आरज़ू है, मेरा ख्वाब है कि पढ़कर बाप का नाम रोशन करे। अम्मा का ख्वाब पूरा हो गया था। जब मेरा रिज़ल्ट आया, मैं फ़र्स्ट पोजीशन लेके अखबारों में सैर फहरिस्त, फिर इंटरव्यू हुए। मेरी तस्वीर अखबारों में आई। अम्मा की मुसरत का ठिकाना न रहा। पूरे गांव में इन अखबारात की नुमाइश हुई। पूरा गांव मुझे देखने, मुबारकबाद देने उमड़ आया। अम्मा इस कामयाबी पे सब ने अम्मा को ही मुबारकबाद दी और सराहा। अम्मा की हिम्मत, मेहनत, जांफशानी, लगन मेरे रिजल्ट से बढ़ के थी। फिर काफ़ी दिन बेकारी के गुजारे, फिर आखिर एक अच्छी जॉब मेरा मुकद्दर ठहरी। अब तो मुझे शहर की ज़िंदगी की आदत हो गई थी, और यहाँ के माहौल में यूँ रच बस गया था जैसे यही मेरी बुनियाद हो, यही मेरा असल हो। मेरा आज आमिर की शादी के मनाज़र, बेजा इसराफ, फजूल रस्में, मसनूई चेहरे, बनावटी फ़िक्रें, सब कुछ तबीयत पे गरा गुजर रहे थे। शादी नाम है इस खुशी का जब दो इंसान एक दूसरे के होते हैं, एक नई ज़िंदगी और मजबूत घर की बुनियाद उठाते हैं। ये एक नहायत आला दर्जे की संजीदा अमल है, ना कि खोखले दस्तूर, बेमकसद और रवाजों की पाबंदी। सगे रिश्तेदारों में इस वक्त मौके पर लेन देन में तूत रहा होती। मामू तो ठीक आदमी है, मगर ममानी ने जिद पकड़ ली, ज़्यादा मेहर। जेब खर्च आखिरकार ये मरहला भी किसी तरह निपटा। बिगड़े हुए चेहरों के खदोखात दुरुस्त हुए। पटर पटर चलती ज़बानों में रस्मों की हल्लड़बाजी का मलाप हुआ। मैं पोच के सामने बेध्यान सा खड़ा था। ज़मीन में शहरी हंगामे, खेजी देहाती से सादगी का मुकाबला हो रहा था। पोच के आँख में गालबंद अंदर का सहन था। बच्चे भागते फिर रहे थे, कुछ देगों में चमचे खनखना रहे थे। तब भी बेख्तियारी की इस नज़र ने एक शबीदा का दीदार व झलक इस जनासा की। यकीनन यूं ही तो नहीं चौंका कोई था। गुलाबी दुपट्टे से सर ढांपते और हीरे की लौंग की चमक। मैं एक लहजा भी तौक़ुफ़ करता तो ये मौका भी किया था। मैंने तंदीस सी भरी और एक लम्हे में पहुंच पार करके सहन में जा पहुंचा, मगर वाह नसीब, वहाँ सहन से इधर एक खातून खड़ी थी, बिगड़े नकुश वाली। ये मेहर के मामले में चीख चीख करने में नुमायाँ थी। खातून मेरा रास्ता रोके खड़ी थी। कहाँ घुसे जा रहे हो? ये जनाना है, जनाना। जी, वो घबराहट और उजलत के दरमियान बर वक्त मुझे बहाना सूझा। मुझे बाथरूम जाना था। ओह मियाँ, हो कौन तुम? वो भला मतमईन हुई। वो जी, मैं आमिर का दोस्त, किसी ने बताया इधर बाथरूम है। अच्छा आमिर के दोस्त, मैं समझे न जाने कौन गुस्सा आ रहा है। अच्छा,
عامر کے دوست: میں سمجھے نہ جانے کون غصہ آ رہا ہے۔ ہاں بھائی، شادی کے گھر میں 28 گیڑے اسی طرح آ جاتے ہیں۔ اطمینان کرنا ضروری ہے۔ جاؤ، وہ ہے سامنے باتھ روم۔ مگر اس دوران میں گردن اونچی کر کے صحن کو چھان چکا تھا۔ وہ گلابی دوپٹے والی چھلاوا تھی یا کیا؟ میں واپس پلٹ آیا۔ کیا یہ میرا وہم تھا یا میں جاگتے میں خواب دیکھنے لگا تھا؟ میرا تصور واضح طور پہ زندہ شکل میں سامنے سے گزر گیا تھا۔ ہینا، وہ چہرہ، وہ صورت اور کسی اور کی ہو بھی نہیں سکتی تھی۔ اگر وہی تھی تو کس رشتے یا تعلق سے آئی ہوگی؟ لباس، ہاں لباس کی طرف غور کرنے کا وقت کہاں ملا۔ وہ تو جھلک تھی، بس ایک جھلک۔ رخصتی ہو رہی تھی۔ میں کونے میں کھڑا ایک چہرہ غور سے کھنگا رہا تھا۔ آخر وہ بھی تو اپنی دوست یا عزیزہ کو رخصت کرنے باہر آئے گی۔ کسی تعلق سے تو آئی ہوگی وہاں۔ ساری گاڑیاں رینگتی ہوئی آگے بڑھ رہی تھیں۔ میں ابھی تک بے خودی کے عالم میں اس جگہ کھڑا تھا۔ پھر کسی نے میرا ہاتھ پکڑ کر کھینچا اور میں کسی رینگتی کار میں گھسیٹ لیا گیا۔ عامر کے روکنے کے باوجود میں اپنے گھر آ گیا۔ سونا، اکیلا ویران گھر۔ کبھی یہاں ہینا کی ہنسی موسیقی برساتی تھی۔ یہ وہ کرسی ہے جس پہ وہ بیٹھتی تھی۔ یہ وہ گلاس ہے جس میں بارہا اس نے پانی پیا تھا۔ وہ آج بہت یاد آ رہی تھی، جیسے آج ہی میں نے اسے کھویا ہو۔ آخر کیوں یاد آتی ہے؟ میرا اس سے کیا تعلق؟ اب تو کسی اور کی ہو گئی ہوگی۔ مجھے اس کے بارے میں سوچنے کا بھی حق نہیں۔ میں ان یادوں پچھتاووں سے کیسے پیچھا چھڑاؤں؟ چلو سو جاتا ہوں، شاید اس کی یاد سے نجات ملے۔ مگر کہاں؟ خواب میں بھی وہی گلابی دوپٹے میں ڈھکا چہرہ جھلک مار کے غائب۔ اگلے دن عامر خود آ کر مجھے اپنے گھر لے گیا۔ میرے کھوئے ہوئے انداز پر اس نے سوالات کی ادار لگا دی۔ مجبوراً مجھے بتانا پڑا۔ وہ فوراً اپنی دلہن کو لے آیا۔ روحی، کل شادی میں تمہاری کوئی دوست ہینا نام کی آئی تھی، یا کوئی اور عزیز لڑکی، یا کوئی محلے والی؟ ہینا؟ روحی بھابھی نے غور کرتے ہوئے سر ہلایا۔ نہیں، اس نام کی کوئی لڑکی میری واقف نہیں، مگر راہیل نے اسے تمہارے گھر میں دیکھا تھا، اندر صحن میں پتہ نہیں، شاید کوئی کام والی ہو۔ وہ واقف نہ تھی۔ مجھے اپنی کم عقلی پہ ہنسی آ گئی۔ کھوئے ہوئے لوگ بھلا یوں بھی کسی کو ملا کرتے ہیں؟ تلاش کرنا پڑتے ہیں، چپے چپے پر کھوجی بٹھائے جاتے ہیں، مگر کس لیے؟ میرا کوئی رشتہ دار، تعلق؟ آخر میں کیوں بے قرار ہو رہا ہوں؟ کیا مجھے اس سے محبت ہوگی ہے اب اس کے جانے کے بعد؟ یہی بات وہ تھی جب بے دھڑک شادی پہ آمادہ، تب تو مجھے اس کی پرواہ نہ تھی، بلکہ میں تو جان چھڑانے کے لیے عامر کے گھر آ پہنچا تھا۔ اس کی شادی پر آمادہ نہیں ہوا تھا، تب تو مجھے اس کی پرواہ بالکل بھی نہیں تھی۔ اس کی شادی بھی ہو گئی ہوگی۔ اگر ذرا سا موقع ملتا وہ شکوہ کرنے ہی میرے پاس آتی، یا پھر بری طرح سے خفا ہو گئی ہوگی۔ اس نے مجھ سے میری بزدلی پہ ہر ناطہ توڑ لیا ہوگا۔ وہ یہاں سے کہیں چلی گئی ہوگی، اور اگر میری محبت سچی، میری لگن سچی، اور میرا اس سے دل کا معاملہ پکا ہے، تو کبھی نہ کبھی، کہیں نہ کہیں ملے گی ضرور۔ میرا دل کہتا ہے مجھے بھولی نہیں ہوگی۔ مجھ میں اس نے کچھ دیکھا ہوگا، کچھ پایا ہوگا۔ ایسے ہی تو نہیں زندگی بھر کے ناطے استوار کیے جاتے۔ وقت گزر رہا تھا، میری ترقی ہو گئی، تنخواہ اور گریڈ میں اضافہ ہو گیا۔ میں اپنی ماں کے نصب العین کو لے کر آگے بڑھا تھا۔ اب میں نے ایک نئی کالونی میں خوبصورت سا بنگلہ لے لیا، اور وہ گلی چھوڑ دی، وہ راستہ ہی ترک کر دیا جہاں اس کے ملنے کا امکان تھا۔ اس دن میں عامر کا گھر بیٹھا تھا۔ ہم اسرا کے بارے میں باتیں کر رہے تھے۔ حیرت کی بات تھی کہ اس جگہ بھی اسرا کی شادی نہ ہو سکی، اور اب ان کے اپنے ہی خاندان میں رشتہ ہو گیا تھا، اور اگلے مہینے اس کی شادی تھی۔ اصل میں اب عامر کی بھی ترقی ہو گئی تھی۔ اسرا نے کمپیوٹر کورس کر لیا تھا، اور اس کو بہت اچھی جاب مل گئی تھی۔ ان کے گھر کے حالات کافی بدل گئے تھے۔ عامر کی بیوی بھی کالج میں لیکچرر تھی، مکان فروخت کر کے رقم بینک میں تھی، اور یہ لوگ عامر کے آفس سے ملے ہوئے بنگلے میں رہتے تھے۔ بینک سے جو رقم مل رہی تھی وہ بھی کسی کاروبار میں لگا کے عامر نے مستقبل محفوظ کر لیا تھا۔ کوشش اور جدوجہد کبھی رائے گا نہیں جاتی، یہ میرا ایمان ہے۔ گھر پہنچا تو حیرت اور خوشی سے چینخ اٹھا۔ اماں خود میرے گھر آئی تھی۔ کتنا بلاتا تھا، مگر اماں کو گائے بکریوں کی فکر ہی نہیں چھوڑتی تھی۔ اماں آخر اب آ گئی۔ میں خوشی سے اچھلتا پھر رہا تھا۔ ہاں بیٹا، مجھے آنا ہی تھا، آنا پڑا۔ اماں کچھ چپ سی تھیں، ان میں وہ جوش نہ تھا میرے گاؤں جانے پر جس کا اظہار وہ کرتی تھیں۔ میں ان کی گود میں سر رکھے لاڈ کر رہا تھا، اور وہ کروا رہا تھا۔ بات یہ ہے بیٹا کہ میں بہت انتظار کر چکی، مجھے اب تمہاری شادی کرنی ہے۔
اماں سنبھل کر بات کر رہی تھی۔ میں نے غور نہیں کیا۔ بیٹا لڑکی بہت اچھی ہے، پڑھی لکھی ہے، شہر میں برسوں رہی ہے، سارے طور طریقے جانتی ہے، بس بیٹا پسند آ گئی مجھے۔ پھر غیر نہیں، تیرے ابا کے چاچا کی پوتی ہے، شہر میں رہتے ہیں چچا کے پوتے۔ رہتے نہیں، کبھی رہتے تھے پھر فوت ہو گئے، بہت کم عمر لے کر آئے تھے، بیوی شہر میں رہ گئی، بچی کو پڑھایا لکھایا، محنت مزدوری کر کے بیوی کے دن کو کاٹے، بیٹی کو تعلیم دلوائی۔ تعلیم، مجھے ہنسی آ گئی۔ شادہ کی طرح پڑھی لکھی ہوگی، گاؤں والے لڑکیوں کو میٹرک سے آگے کب پڑھاتے ہیں؟ میری بھولی اماں نہیں جانتی۔ اس کا بیٹا اب گاؤں کا پینڈو نہیں رہا، وہ خالص شہری ہے، ایک اعلیٰ افسر۔ بول پھر۔ اسی لیے آئی ہوں، کل چلی جاؤں گی۔ اماں میری پسند کی لڑکی آپ کو پسند آئے گی؟ ہاں ہاں، کیوں نہیں، بالکل۔ تو بتا، میں فوراً مانوں گی۔ کہاں ہے؟ اماں کی نظریں میرے چہرے کی بلائیں لے رہی تھیں۔ اماں میری پسند کی لڑکی آپ کو پسند آئے گی؟ ہاں ہاں، کیوں نہیں۔ ابھی تو نہیں ہے، مگر ہے، ملے گی ضرور۔ ہے، ابھی نہیں ملی تھی، پھر گم ہو گئی، اب میں اس کی تلاش میں ہوں۔ لہجے کی تھکن، آواز کی یسمردگی اماں سے چھپی نہ رہی، نصیحتیں کرنے لگی۔ گمشدہ کے لیے کیا پریشانی، بھول جا اسے، اللہ اس سے بہتر دے گا۔ اللہ نے بندے سے وعدہ کیا ہے کہ صبر کرو، تمہیں صبر کا پھل ضرور ملے گا۔ جی اماں، میں صبر کر رہا ہوں۔ اماں، آپ کو میری شادی کی اتنی جلدی کیوں ہے؟ میں ایسے بھی خوش ہوں، دیکھے اتنا بڑا گھر ہے، نوکر چاکر ہے، کیا چاہیے؟ نوکر چاکر بیوی کا نعیم البدل نہیں ہوتے، شریک زندگی دکھ سکھ کی ساتھی ہوتی ہے، تھکن اتار دیتی ہے اپنی ایک مسکراہٹ سے۔ اچھی خدمت گزار بیوی نعمت ہے، نعمت۔ ان پڑھ اماں پڑھے لکھوں جیسی بات کر لیتی تھیں۔ تو آپ کو میرے ابا کے چاچے کی پوتی بہت پسند آئی ہے، یہی بات ہے؟ اماں خوش ہو گئی۔ میرا دل کہتا ہے کہ وہی ہے تیرے جوڑ کی، خوبصورت، پڑھی لکھی، پھر اپنا خاندان۔ مثلا کتنی پڑھی لکھی ہے؟ مجھے پڑھی لکھی کی تکرار پہ ہنسی آ جاتی۔ اب یہ تو مجھے پتہ نہیں، پر بڑی گٹ پٹ کر رہی تھی اپنے چاچا سے جو لندن سے آیا ہے۔ اماں اس سے متاثر تھی، میں نہیں۔ میرے ذہن پر تو ہینا کی چکا چون تھی، ہینا جو خوبصورت تھی، مجھے پسند ہے۔ اس کی ذہانت، شوخی، اس کی حسین مسکراہٹ جو تھکن اتارنے میں واقعی جادو کا کام کرتی تھی۔ میں نے اماں کو ٹالا۔ ابھی ٹھہر جائے اماں، میں ذرا ترقی کر لوں۔ اماں نے مجھے آنکھیں پھاڑ کے دیکھا۔ پتر، انہوں نے گھر میں ہر سمت نظریں دوڑائیں، سامان آرائش، اعلیٰ فرنیچر، خوش رنگ پردے، تصویریں، اور کتنی ترقی کرنی ہے، بہت زیادہ اماں، پر میرے پاس تو وقت نہیں۔ وہ جیسے رونے کو تھیں، اور پھر مجھے وہ چاچا کی پوتی شاید پسند بھی نہ آئے۔ اماں صحیح نتیجے پہ پہنچی تھیں۔ پھر مجھے صبح بس پہ بٹھا دینا۔ کئی لمحے کی خاموشی کے بعد وہ بولی، تو ان کا لہجہ ٹوٹا ہوا سا تھا۔ کیوں اماں، ابھی سے؟ نہیں، آپ کو میرے پاس رہنا ہے، چھوڑے گاؤں کو، میرا گھر اچھا نہیں لگا کیا؟ گھر تو بہت اچھا ہے، پر گھر والے کے بغیر اجاڑ، ویران۔ رات کو کھانا کھاتے ہوئے پھر دبی زبان سے انہوں نے کہا، لڑکی تیز ترار ہے، مجھے یقین ہے تیرے ساتھ اس کا جوڑ بہت سجے گا۔ میں چپ رہا۔ وہ سونے کے لیے لیٹ گئی، تھکی لگ رہی تھی۔ دروازہ لا کر کے میں آیا تو کروٹ کے وہ لیٹی تھی۔ لائٹ بند کر کے میں لیٹ گیا۔ اماں نے میرے اتنے خوبصورت سجے سجائے گھر پہ تبصرہ کیا بھی تو کیا، اجاڑ، ویران۔ انہیں اپنا گاؤں والا گھر پسند تھا۔ میں غنودگی میں تھا جب ہلکی سی آواز سے میری آنکھ کھل گئی۔ مڑ کر دیکھا، اماں کی سسکی، کیا وہ رو رہی تھیں؟ کوئی تکلیف تو نہیں؟ میں نے انہیں کبھی روتے آنسو بہاتے نہیں دیکھا تھا۔ میں بیمار بھی پڑ جاتا تو پریشان ہو جاتی، خود بیمار ہوتی تو اپنی بیماری کو گالیاں دیتی رہتی، روتی کبھی نہیں تھی، ہمیشہ ہنستی رہتی۔ میں چھلانگ لگا کے اٹھا، اماں کو سیدھا کیا۔ ہاں، ان کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ میں ناقابل یقین انداز سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ اماں، کیا بات ہے؟ ان کے ہاتھ میں اپنے ہاتھ میں تھام لیے، اور ایک کتنے دبلے پیلے ہاتھ تھے۔ 4 مہینے پہلے تک جب میں گاؤں گیا تھا، اس وقت اماں کے ہاتھ خوب توانا تھے، یہ محنتی جفا کش ہاتھ۔ اماں خود بھی کس قدر کمزور دبلی ہو رہی تھی۔ مجھ سے کچھ بولا ہی نہیں گیا، آواز میرے حلق میں پھنس گئی، پھر میں بھی رو دیا۔ ان کے ہاتھ آنکھوں سے لگا کے چومنے لگا۔ انہی حرارت بخش ہاتھوں نے میرے بچپن سے اب تک میرے جسم کو سہلایا تھا، میرے بالوں میں کنگھی کی تھی۔ انہی انگلیوں نے مجھے توانائی، تسکین پہنچائی، آسودگی عطا کی۔ یہ ہاتھ اور یہ آنسو بھری آنکھیں، ممتا لٹاتی آنکھیں، ان میں میرے لیے چاہت ہی چاہت تھی، بے انتہا بے غرض چاہت۔ ان آنکھوں میں مجھے دیکھتے ہی موتی بھر جاتے۔ یہ آنکھیں میرے لیے میرے روشن دنوں کے خواب دیکھا کرتی تھیں۔
ان کو کسی نے نمکین پانی میں ڈبو دیا۔ میری ماں کبھی نا امید نہیں ہوئی، کبھی مایوس نہیں ہوئی، پھر آج اس تابناک چہرے پہ مایوسی کی زردی کیوں، اداسی کس لیے؟ میں اماں سے لپٹ گیا۔ خوش رہو پتر، جگ جگ جیو، اللہ تمہیں بہت ترقی دے، بہت خوشیاں دکھائے، چل اب آرام کر، اٹھ بیٹھ، میں تو بس یوں ہی تھک گئی ہوں نا، چندہ طاقت جو نہیں رہی، بڈھی ہو گئی ہوں۔ اماں واقعی تھکی ہوئی لگ رہی تھیں۔ اماں میرے پاس رہ جائے، میں بھی اکیلا ہوں، مجھے اپنی خدمت کا موقع تو دے، آپ نے میرے لیے کتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں، مجھے بھی۔ ارے نا، میں نے کیا کیا، رب نے مدد کی تھی، میرے چاند، میرا رب بڑا سخی ہے، جو میں نے مانگا اس نے مجھے دیا، بڑی سکھی ہوں میں، چل اب سو جا۔ میں نے اماں کے وجود کو خود سے اور بھی قریب کر لیا، ان کی نرم ہاتھوں سے دبانے لگا، جیسے کبھی وہ مجھے دباتی تھی تو پڑھ کے تھک گیا میرا بیٹا، میں شانے دبا دوں، کتنا سکھ، کیسا آرام دیا مجھے۔ اماں بہت کمزور ہو گئی تھی۔ ارے اب یاد آتا ہے کیسے کارنامے انجام دیے اماں نے، گاؤں والے بھی اشش کر اٹھے، ایک یتیم بے سہارا لڑکے کو دنیا میں مقام دلوایا، عزت دلوائی، فرش سے عرش تک اٹھا کے عرش پہ پہنچا دیا۔ بڑا فخر تھا مجھے پورے خاندان میں، کوئی میرے جیسا پڑھا لکھا نہیں تھا، کوئی اعلیٰ افسر نہیں تھا، کسی نے یہ مقام، اعتماد کی روشنی کس نے پہنچائی مجھ تک، نہ ہی پتلی اعتماد کی روشنی کس نے پہنچائی مجھ تک، اور یہ پتلی مگر مضبوط انگلیوں نے چلنا سکھایا، پھر دوڑنا، ترقی کی نئی راہیں کس نے مہیا کی۔ آج جو کچھ میں ہوں اپنی ماں کی بدولت ہوں۔ اسی بد نصیب ہستنی نے تو کبھی کچھ مانگا ہی نہیں، دیا ہے، لٹا دی اپنی جوانی، ایک خواب کے لیے پوری زندگی دے کر سر اٹھا کے چلنے کے لائق بنایا۔ پہلی بار مانگ رہی ہیں تیری یہ